الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: إن تمسسكم حسنة تسؤهم، وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها، وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا، إن الله بما يعملون محيط. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، رب ذوالجلال کا بے انتہا فضل و کرم ہے، وہی میری اور آپ کی ہر قسم کی تعریف کا مستحق ہے، جس نے مجھ کو اور آپ کو پیدا کیا، اس دنیا میں زندگی بخشی اور اپنے بے شمار انعامات سے مالا مال فرمایا. تمام تعریفیں اسے رب ذوالجلال کے لیے ہیں جس نے پیدا فرمایا، ایک اچھی زندگی نصیب فرمائی، ہم اور آپ کو اسلام کی دولت سے مالا مال فرمایا، زندگی کے ہر قدم پر اپنی نعمتوں سے مجھ کو اور آپ کو مالا مال کیا، جس کی نعمتیں مجھ پر اور آپ پر بے شمار ہیں، اور جس کے احسانات ہم میں سے ہر شخص پر لا تعداد ہیں، جس نے ہم اور آپ کو زندگی کے ہر موقع پر اپنی مدد کے ذریعے اس دنیا کے اندر سہارا دیا، اور ہر حال میں اللہ تبارک و تعالی ہی پر بھروسہ کرنے اور اس سے امید لگائے رکھنے کی تعلیم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے ہم اور آپ کو دی ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کے دین کی تبلیغ شروع کی تو تنہا تھے، اکیلے تھے. کائنات کے وہ پہلے اور اکیلے انسان تھے جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی توحید کی طرف دعوت دی ان کے اپنے دور میں، اور پھر آپ کے بعد پھر دیکھتے دیکھتے دنیا کے کونے کونے تک اس دعوت توحید کا پیغام پہنچا،
اور آج اس کے نتیجے میں دنیا کے ہر کونے میں مشرق سے لے کے مغرب تک، شمال سے لے کر جنوب تک، کم و بیش ہر علاقے کے اندر کچھ کم کچھ زیادہ اللہ تعالیٰ کا نام لینے والے، اللہ تعالیٰ کی توحید پر جینے والے لوگ پائے جاتے ہیں۔ حاضرین جمعہ، ہم اور آپ اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ ہمارے اپنے اس ملک کے اندر ماضی قریب میں ابھی چند دن قبل یہ قانون بنا، جس قانون کے حوالے سے عام مسلمانوں کے اندر ایک بے چینی کا ماحول ہے، ایک تشویش ہے، مختلف قسم کے خدشات ہیں، مختلف قسم کی باتیں ہیں جو ذہن و دماغ کو لوگوں کے پریشان رکھے ہوئے۔ میں آپ حضرات کے سامنے اسی بات کے تناظر میں کچھ وہ باتیں رکھنا چاہتا ہوں جن حالات میں مجھ کو اور آپ کو کتاب و سنت کی روشنی میں ملتی ہیں۔ قرآن و سنت میں اللہ تبارک و تعالی نے ان حالات میں ہم اور آپ کو کس بات کی ہدایت دی ہے، اسلام نے میری اور آپ کی کیا رہنمائی کی ہے کہ ہم ان حالات کا سامنا کیسے کریں، ان حالات کا مقابلہ کیسے کریں، اور ان حالات میں بھی اللہ تعالیٰ کے بندے بن کر اور اللہ تعالیٰ کے فرما بردار بن کر زندگی کیسے گزاریں۔ اس سلسلے میں قرآن و سنت کی جو تعلیمات ہیں، میں آج مناسب سمجھتا ہوں کہ ان میں سے کچھ باتیں آپ حضرات اور خواتین کے سامنے رکھوں۔ حاضرین گرامی، قرآن مجید کی مختلف آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بہت بڑی حقیقت کا تذکرہ فرمایا، اور وہ تذکرہ یہ ہے کہ ایمان آزمائش کے ساتھ چولی دامن کا اس کا رشتہ ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ نے کسی کو نہیں آزمایا تو اس پر اللہ تعالیٰ کا خصوصی فضل و کرم ہوا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس پر انعام ہوا ہے، ورنہ آزمائش تو ایمان کے ساتھ لگی رہتی ہے، اہل ایمان کو آزمایا جاتا ہے۔ اللہ نے فرمایا الف لام میم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کیا لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ وہ کہیں گے کہ ہم ایمان لائے تو ان کو چھوڑ دیا جائے گا اور انہیں آزمایا نہیں جائے گا؟ اگر ایسا سمجھتے ہیں تو ان کا سمجھنا غلط ہے، ایسا سوچنا غلط ہے۔ وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، یہ اللہ کی سنت رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر دور میں ایمان والوں کو آزمایا ہے۔ آپ جانتے ہیں انبیاء علیہم السلام کا ایمان ان سے بہتر اور ان سے مضبوط کسی کا ایمان نہیں ہو سکتا، اور یہ بھی طے ہے کہ انبیاء کبھی اللہ تعالیٰ کے دین کو چھوڑ کر پلٹنے کا دور اس کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتے، لیکن یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے کہ اسی ایمان کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء کو بھی آزمایا۔ وہ جن کے ایمان کے سلسلے میں کسی امتحان کی بظاہر دنیا کے اعتبار سے ضرورت نہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی آزمائشوں سے گزارا ہے، بلکہ نبی علیہ السلام نے تو یہاں تک فرما دیا کہ اشد الناس بلاء الانبیاء، لوگوں میں سب سے سخت آزمائش اگر ہوتی ہے تو وہ انبیاء کی ہوتی ہے، ثم الامثل فالامثل، پھر جو انبیاء سے جتنی مشابہت رکھے گا، جتنی قربت رکھے گا، جتنی نزدیکی رکھے گا، اس کی آزمائش اسی قدر ہوتی جائے گی۔ اس لیے بھائیو ایک بات یاد رکھنا، زندگی میں کبھی تمہیں تمہارے اپنے ایمان کی وجہ سے، تمہارے اپنے اسلام کی وجہ سے، مسلمان ہونے کی وجہ سے، یا پھر یہ کہ دین کی کسی بھی بات پر عمل کرنے کی وجہ سے آزمایا جائے، تو پریشان ہونے کے بجائے تمہیں ابتداءً خوش ہو جانا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے اپنے ایمان کو انبیاء کے ایمان سے قریب کرنے کے لیے ایک امتحان ہمارے سامنے رکھا ہے۔ اسلام کہتا ہے کہ پہلے عافیت طلب کرو، مصیبت نہیں، پریشانی نہیں ہے، اللہ کا شکر ادا کر کے اللہ سے عافیت طلب کرو کہ مصیبتیں ہمارے سر پہ نہ آئیں۔ لیکن اگر آزمائشیں آ جاتی ہیں، مشکلات میں آپ کو ڈھکیل دیا جاتا ہے، تو یہاں آدمی کے ایمان کی آزمائش ہوتی ہے کہ وہ گھبراتا نہیں، وہ اللہ تعالیٰ سے مایوس نہیں ہوتا ہے، وہ ثابت قدم رہتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ پر اپنے ایمان کا اور زیادہ مضبوط مقام تلاش کرتا ہے اور زیادہ اپنے ایمان میں ترقی کرنے کی طرف جاتا ہے۔ بھائیو، اس قسم کی کوئی بھی صورتحال آپ کے اور میرے سامنے آ رہی ہے تو ہم اور آپ کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آزمائش ہے، اس میں ہمیں مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ آپ دیکھیں
حضرت خباب ابن ارت رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. صحیح بخاری کی روایت, حضرت خباب کون ہیں آپ کو پتہ ہے؟ یہ وہ صحابی ہیں کہ ابتدائی دور میں انہوں نے اسلام قبول کیا تھا. قبول اسلام کے فوری بعد ان کو ایسے آزمایا گیا کہ آگ کے انگارے نیچے جلائے گئے, اس پر ننگے بدن ان کو لٹا دیا گیا. ایک آدمی سینے پہ پیر رکھ کر کھڑا رہتا تھا کہ کروٹ بھی نہ لے سکے. اتنی زیادہ تکلیف دی گئی کہ ان کی پیٹ کی چربی پگھل کر اس انگارے کو بجا دیتی تھی, اس آگ کو بجانے لگتی تھی. اس قدر سخت آزمائش میں مبتلا تھے. ایک دن اللہ کے نبی کے پاس آئے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں ابھی موجود ہیں, کعبۃ اللہ سے ٹیک لگائے اپنی چادر اوڑے بیٹھے ہوئے ہیں. حضرت خباب آ کر اللہ کے نبی سے کہتے ہیں, صحیح بخاری کی روایت ہے, کہ اللہ کے نبی آپ اللہ سے ہمارے لیے مدد کیوں نہیں طلب کرتے؟ اللہ کے نبی ہماری اس آزمائش کا دور کب تک چلے گا؟ اللہ سے مدد کا مطالبہ آپ کیوں نہیں کرتے؟ حضرت خباب فرماتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سیدھے ہو کر بیٹھ گئے, ٹیک لگائے ہوئے تھے, اپنا ٹیک چھوڑ کر آگے بڑھے, اور اللہ کے نبی نے حضرت خباب سے جو بات کہی, آج کے ہر مسلمان کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے. اللہ کے نبی نے کہا کہ خباب, تم سے پہلے والی قوموں کو تو ایسے آزمایا گیا کہ ان میں سے ایک آدمی کو گڑا کھود کر زمین میں آدھا اتار دیا جاتا, پھر آرا رکھ کر اس کے سر پر سے اسے دو ٹکڑوں میں بانٹ دیا جاتا تھا, لیکن اس کے باوجود بھی وہ ٹس سے مس نہیں ہوتے تھے. ان کا ایمان اللہ تعالیٰ پر متزلزل نہیں ہوتا تھا, وہ ثابت قدم رہتے تھے, ڈٹے رہتے تھے. دنیا کی کوئی طاقت انہیں اس کی طرف سے پھیرنے والی نہیں ہوتی تھی. اللہ کے نبی نے مزید کہا, ایسا بھی ہوتا تھا کہ ان میں سے کچھ لوگوں کو لوہے کے کنگھے لے کر جسموں پر سے کھینچ کھینچ کر ان کا گوشت نوچ لیا جاتا تھا, وہ پھر بھی ثابت قدم رہتے تھے, اپنے دین سے نہیں پھرتے تھے. اللہ کے نبی نے کہا, ولکنکم تستعجلون, خباب تمہارا معاملہ یہ ہے کہ تم جلدی مچا رہے ہو, جلد بازی کا مظاہرہ کر رہے ہو. سبحان اللہ, وہ انسان جو آگ کے انگاروں پہ لیٹنے کے بعد آ کر اللہ کے نبی کے سامنے مدد کی دعائی دے رہا ہے, اللہ کے نبی کہتے ہیں تم جلد باز ہو. اور میرے مسلمان بھائیو, آج صرف یہ خطرہ سامنے منڈلا رہا ہے. ایسے حالات میں اگر ہم اللہ سے مایوس ہو جائیں, اللہ کی طرف سے غافل ہو جائیں, اللہ تعالیٰ کی طرف سے شکوہ شکایت کا جذبہ میرے اور آپ کے دل میں پیدا ہو جائے, تو پھر بتاؤ میرا اور آپ کا ایمان وہ کیسا ایمان ہے؟ ہمارا اور آپ کا ایمان بڑھنا چاہیے اللہ تعالیٰ پر, ہمیں اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس دین پر اور زیادہ مضبوطی سے جمنا چاہیے. وہ ہمیں آزمانا چاہتے ہیں, ہمیں انہیں یہ پیغام دینا چاہیے کہ تم سمجھتے ہو کہ تمہاری آزمائشوں سے ارتداد کے دروازے کھلیں گے, تم سمجھتے ہو کہ یہاں دوسرے نمبر کا شہری بنا دو گے تو یہاں کے کچھ لوگ غیر مسلم بن جائیں گے, گھر واپس ہو جائیں گے. یقین رکھو, تم جتنا آزماؤ گے ہمارا ایمان اتنا مضبوط ہوگا, ہمارے ایمان میں اتنی ہی ترقی ہوگی. اسلام یہ کہتا ہے کہ مشکلات میں مسلمان کا شیوا یہ ہونا چاہیے. یہ سب سے پہلی بات, آزمائش لازمی ہے, مایوس ہونا مسلمان کا طریقہ نہیں, اور آزمائش میں ثابت قدم رہنا ہی اصل میں اس آزمائش سے نکلنے کا راستہ. ایک مسلمان کو یہ بات سمجھنی چاہیے. دوسری بات میرے بھائیوں, قرآن و سنت اگر آپ پڑھ کر دیکھیں, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک بڑی پیاری بات کہی. قرآن مجید میں اللہ نے یہی بات حضرت موسیٰ کے بارے میں کہی, بنی اسرائیل کے بارے میں کہی, وہی بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آزمائشوں کے بارے میں کہی. وہ بات کیا ہے؟ خوشخبری ہے اس بات کے اندر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک طویل نصیحت اللہ کے نبی نے کی. اس حدیث کے الفاظ میں سے ایک ٹکڑا یہ بھی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ ابن عباس سے کہا تھا, وَعْلَمْ أَنَّ النَّصْرَ مَعَ الصَّبْرِ وَأَنَّ الْفَرَجَ مَعَ الْكَرْبِ وَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ عبداللہ ابن عباس, تم یہ بات جان لینا, جس قدر ثابت قدم رہو گے اسی قدر مدد تمہارے ساتھ آئے گی. ان النصر مع الصبر, اللہ تعالیٰ کی مدد ثابت قدم رہنے والے لوگوں کے پاس آیا کرتی ہے. وان الفرج مع الكرب, آزمائشیں جتنی آتی ہیں اسی قدر زیادہ آپ کے سامنے دروازے کھلنے والے, امکانات کھلنے والے ہیں. وَأَنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا, ہر تنگی کے بعد آسانی آنے والی ہے, ہر مشکل کے بعد آسانی کا دروازہ تم پر کھلنے والا ہے. بھائیو,
اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہر مشکل حالہ ہر مشکل صورتحال کا جب ہم سامنا کریں اس یقین کے ساتھ سامنا کریں کہ اس مشکل کے بعد پھر آسانی ہے، اس تکلیف کے بعد پھر آرام ہے، اور اس دباؤ کے بعد پھر ہمیں ابھرنا ہے. لوگ ہمیں مٹانا چاہیں گے لیکن مٹائیں گے نہیں. یاد رکھنا یہ بات، اسلام کے لیے کوئی خطرہ دنیا میں نہیں. یہ بات آپ لکھ کر رکھو، یہ ہمارے ایمان کی بات ہے. دنیا کی ساری حکومتیں مل کر بھی اسلام کے لیے خطرہ نہیں پیدا کر سکتی. ہاں ہم کمزور ایمان والوں کی ایمانی کمزوری، عملی کوتاہی، ہماری اپنی بے راہی، ہماری گناہوں بھری زندگی کا شاید یہ نتیجہ ہو کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں آزمانے کا فیصلہ کیا ہے، لیکن اسلام کے لیے کوئی خطرہ نہیں. اس طرف سے مطمئن رہنا، اور ہمیں بھی اگر آزمایا جا رہا ہے تو اس یقین کے ساتھ اس آزمائش میں کھڑے اترنا کہ اللہ تعالیٰ کے پاس ثابت قدمی کے ساتھ مدد اور نصرت کے دروازے کھلتے ہیں. پریشانی کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے اور آپ کے سامنے اللہ تعالیٰ مصیبتوں کو ہٹانے کے انتظام بھی کرتے ہیں. یہ میرے اور آپ کے ایمان اور حوصلے کا امتحان ہے کہ ہم کس قدر ڈٹ کر مقابلہ کرتے ہیں. یہ خوشخبری ہے کہ ان برے حالات کے بعد اچھے حالات آنے والے ہیں، ان برے دنوں کے بعد اچھے دن آنے والے ہیں. وہ اچھے دن جو اللہ تعالیٰ لائے گا، وہ اچھے حالات جو اللہ تعالیٰ لائے گا، جو کسی اور کی مرہون منت نہیں ہوں گے، وہ خالص اللہ تعالیٰ کا اپنے ثابت قدم رہنے والے بندوں پر انعام ہوگا. اس یقین کے ساتھ کہ مشکل آئی ہے تو اس کا مطلب اللہ تعالیٰ ہمارے سامنے کوئی آسانی لا رہے ہیں. اس یقین کے ساتھ ان حالات کا سامنا کرنے کی کوشش کرو. میرے بھائیوں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت خباب نے جب شکایت کی، صورتحال یہ تھی کوئی اور تو اور، خود نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شخصیت بھی محفوظ نہیں تھی. مشرکین مکہ آپ کو بھی ستاتے تھے. دوسروں کی بات چھوڑیں، مکے کا سب سے معزز انسان، سب سے شریف انسان، وہ جس کی یوں سمجھیے کہ بلند اخلاق کی، اس کی شخصیت اور اس کی کردار کی بلندی کے خود مشرک گواہ تھے، وہ اس عظیم انسان کو بھی ستاتے تھے. ایسے مشکل حالات میں جب حضرت خباب نے شکایت کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ کہا اللہ کی قسم لیتمن ھذا الامر، اللہ کی قسم یہ دین غالب آ کر رہے گا، اللہ کی قسم یہ معاملہ اپنے انجام کو پہنچ کر رہے گا، اللہ کی قسم یہ دعوت اپنے انجام تک پہنچ کر رہے گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جو یقین تھا، حالات بالکل مخالف ہیں لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جو یقین تھا، یہ تاریخ اسلام کی ابتدا تھی اور تاریخ کے ہر دور میں ہم اس کی گواہی دیکھتے ہیں. بھائیو، ہم بہت زیادہ برے حالات میں نہیں گئے، اور یقین رکھو کہ بہت زیادہ برے حالات میں جانے والے بھی نہیں اگر ہم تاریخ کے مقابلے میں دیکھیں. آپ کو پتا ہے ملت اسلامیہ پہ کیسا کیسا وقت گزرا ہے؟ آپ کو پتا ہے مسلمانوں کا اسلامی خلافت کا جو پائے تخت تھا، بغداد کی سڑکوں پر تاتاریوں نے جب مسلمانوں کا قتل عام کیا تھا تو یہ صورت حال تھی کہ بغداد کی ساری گلیوں پر مسلمانوں کا خون ہی خون تھا. اس سڑک پر چلنے والے گھوڑوں کے قدم وہاں نہیں جم رہے تھے. اتنے برے وقت کے بعد بھی، اسی بغداد کے اندر شکست کھانے کے بعد، اس کے مضافات کے علاقے سے مسلمان پھر سر اٹھاتے ہیں، مسلمان پھر سر بلند ہوتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے کہ مشکل کے بعد ثابت قدم رہو، مدد اللہ تعالیٰ کی آئے گی. اس لیے دوسری بات جو یاد رکھنی چاہیے، برے حالات صرف برے ہی نہیں ہوتے، وہ اچھے حالات کی نوید اور خوشخبری سنانے والے بھی ہوتے ہیں. یہ دوسرا اہم سبق ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے. تیسری بات جو اس حوالے سے میں آپ کے سامنے کہنا چاہوں گا، قرآن و سنت مجھ کو اور آپ کو ایک بہت بڑی حقیقت یاد دلاتی ہے. وہ حقیقت یہ ہے کہ اولما اصابتکم مصیبت قد اصبتم مثلیہا قلتم ان ھذا قل هو من عند انفسكم. اللہ تعالیٰ نے غزوہ احد کے موقع پہ صحابہ کے سامنے یہ سبق دہرایا، یہ سبق یاد دلایا کہ دیکھو اکثر ایسا ہوا کہ تم پر مصیبتیں آئیں، پریشانیاں آئیں، تو تم نے خود سے پوچھا انا ھذا، یہ مصیبتیں کہاں سے آ رہی، کیوں آ رہی، ہم ہی پر کیوں آ رہے، ہم کیوں آزمائے جا رہے ہیں. جیسے ہم اور آپ آج کہتے ہیں نا، وہ کافر ہیں ہم مسلمان ہیں، وہ نافرمان ہیں ہم فرما بردار ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کے باغی ہیں ہم اللہ تعالیٰ کی بندگی میں جینے والے ہیں. پھر کیا ماجرا ہے کہ مصیبتیں ہم پہ آ رہی ہیں، آسانیاں ان کو حاصل ہیں، ہم مغلوب ہیں وہ غالب ہیں، وہ ہمارے حق میں فیصلے لینے والے بن گئے. یہ سوالات بھی ہم کرتے ہیں. اللہ نے جواب دیا تھا، کہا تھا
قل هو من عند انفسكم. اللہ کے نبی ان مسلمانوں کو بتا دیجئے, ان کو سمجھا دیجئے کہ یہ مصیبتیں تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہے, یہ تمہاری اپنی کمائی ہوئی ہے. میرے بھائیوں, یہ میرے اور آپ کے گناہ ہیں جو ہمارے اور آپ کے اوپر مختلف شکلوں میں مسلط کیے جا رہے ہیں. یہ میرے اور آپ کی اللہ تعالیٰ سے دوری, اللہ تعالیٰ کے دین سے دوری, توحید سے غفلت, بدعات کے اندر مبتلا ہو جانا. شرک عام ہے, بدعات عام ہے, سماج کے اندر گناہ عام ہے, اور سب سے بڑھ کر یہ کہ دین کے تئیں جو سنجیدگی ہونی چاہیے وہ جذبہ نہیں رہ گیا ہے. دین بھی لوگوں کے لیے ایک شوق کی بات ہے کہ جب چاہا لیا, جتنا چاہا لیا. ایسے حالات اگر پیدا ہوں گے اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ مصیبتیں آئیں گی. آپ کو پتا ہے حجاج ابن یوسف ایک ظالم گورنر تھا, بڑا ظالم گورنر تھا, بڑا خون خرابہ اس کے ہاتھوں ہوا ہے تاریخ کے اندر. حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ سید التابعین ہیں. کچھ لوگ حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ کے پاس آئے, حجاج ابن یوسف کے بارے میں شکایت کرنے لگے, کہنے لگے کہ آپ نہیں دیکھتے ایک ایسا بڑا ظالم ہے, کیا ہمیں اس ظالم کے خلاف بغاوت نہیں کرنی چاہیے, اس کے خلاف ہمیں کچھ نہیں کرنا چاہیے. حضرت حجاج ابن یوسف, حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے حجاج ابن یوسف کے بارے میں لوگوں کو جو نصیحت کی وہ آج کے ہر مسلمان کو اپنے دل و دماغ میں بٹھانا چاہیے. حضرت حسن بصری نے کہا لوگوں, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا انتقام, یہ اللہ تعالیٰ کی سزا ہے جو تم پر مسلط کی گئی ہے. اللہ تعالیٰ کی سزا کا مقابلہ نہیں کیا جاتا, اللہ تعالیٰ کی سزا کا اللہ تعالیٰ سے استغفار کر کے نجات حاصل کرنے کا راستہ تلاش کیا جاتا. یہ ہماری بدعملیاں ہیں جو ہمارے ایسے حکمرانوں کی شکل میں ہم پر مسلط ہیں, اور ان سے نجات کا طریقہ کیا ہے؟ کیا نجات کا طریقہ یہ ہے کہ پلٹ کر آؤ, اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ کر آؤ, اللہ کے سامنے سچی توبہ کرو. تمہارا استغفار, تمہاری توبہ, تمہارا گناہوں سے دور ہونا, تمہارا بدعتوں سے دور ہونا, تمہارا شرک سے دور ہونا, اللہ تعالیٰ کی خالص توحید پر لوٹ کر آنا, یہی اصل میں تمہارا سب سے کامیاب علاج ہے. کہا یہ اللہ تعالیٰ کی سزا ہے, اور اللہ تعالیٰ کے عذاب اور سزا کا مقابلہ نہیں کیا جاتا, اللہ تعالیٰ کی طرف سے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو سزا ہے اس پر استغفار کر کے اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس سزا کو ہٹایا جاتا ہے. میرے بھائیوں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے منافقین کا ایک کردار قرآن مجید کے اندر نقل کیا. اللہ نے فرمایا اولا یرون انہم یفتنون فی کل عام مرتا او مرتین ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. کیا یہ صورت حال نہیں ہے کہ ان منافقوں کو سال میں ایک مرتبہ یا دو مرتبہ برابر آزمایا جا رہا ہے, لیکن ان منافقوں کی مت ماری گئی, ان کی عقل کہاں چلی گئی ہے کہ اتنی مرتبہ سزا دیے جانے کے بعد بھی ثم لا يتوبون, نہ تو یہ توبہ کرتے ہیں, ولا يذكرون, نہ ہی یہ لوگ نصیحت حاصل کرتے ہیں. میرے بھائیوں, آج اگر مسلمانوں کا معاملہ ایسا ہے کہ یہ لوگ گناہ پہ گناہ بھی کر رہے ہیں اور چاہتے ہیں کہ اللہ کی مدد اور نصرت آئے, شرک میں بھی مبتلا ہیں, چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کا والی اور مولا ہو جائے, بدعتوں پر عمل بھی کر رہے ہیں, کہتے ہیں اسلام کے نام پہ دہائی دی جائے تو ان کی مدد کر دی جائے, ان کو سمجھنا چاہیے کہ ثم لا یتوبون ولا هم یذکرون والا, کہ یہ نہ توبہ کرتے ہیں نہ نصیحت حاصل کرتے ہیں. یہ منافقوں والا طرز عمل تھا تو مومنوں والا انعام تو ہمارا آپ کو ملنے والا نہیں. اللہ تعالیٰ کی طرف سچی توبہ کرو, وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. ایمان والو, تم سب مل کر سچی توبہ کرو, شاید کہ تم اللہ تعالیٰ کے نظر میں کامیاب ہو جاؤ, یا شاید کہ تم دنیا کے اندر کامیاب ہو جاؤ. میرے بھائیو, پہلی بات یہ کہ ہم اور آپ اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ کر آئے, توبہ کریں, اصلاح کریں, سچے معنوں میں مومن اور مسلمان بن جائے. وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ, تم ہی سربلند رہو گے اگر ایمان والے ہو جاؤ. یہ اللہ کا وعدہ ہے, اِنَّا لَنَنصُرُ رُسُولَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَادُ. اللہ نے کہا ہم ضرور مدد کریں گے, یہ اللہ کا وعدہ, سات آسمانوں کے اوپر سے اس نے ہم اور آپ سے وعدہ کیا ہے. اِنَّا لَنَنصُرُ رُسُولَنَا, ہم ضرور اپنے رسولوں کی مدد کریں گے. وَالَّذِينَ آمَنُوا, اور ایمان والوں کی بھی مدد کریں گے, صرف رسولوں کے ساتھ نہیں کہ رسول گئے تو اللہ کی مدد بھی ساتھ میں گئی, نہیں. وَالَّذِينَ آمَنُوا, ایمان والوں کی بھی مدد کریں گے.
کہا فل حیات دنیا, دنیا میں مدد کریں گے, وہ یوم یقوم الاشہاد, اور دنیا کے بعد آخرت میں جب تمام گواہ کھڑے ہوں گے وہاں بھی اللہ تعالیٰ مدد کریں گے. میرے بھائیوں, اللہ تعالیٰ کی مدد کو اللہ تعالیٰ کی طرف توبہ و استغفار, پلٹ کر آنے, لوٹ کر آنے کے ذریعے تلاش کیا کیجئے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ کر آنے, دین کی طرف پر پلٹ, دین کی طرف پلٹ کر آنے کے ساتھ ساتھ ہم اور آپ حالات کا سامنا کرنے کے لیے دنیا میں اللہ تعالیٰ نے جو تدبیر کا راستہ رکھا ہے اس تدبیر کو بھی اپنایا جائے. اللہ تعالیٰ نے دنیا کو دار الاسباب بنایا, ہر نتیجے تک, ہر منزل تک پہنچنے کا اللہ نے ایک راستہ رکھا ہوا ہے. ان راستوں کو پہچانو, ان تدبیر سے اس تدبیر کو اپناؤ کہ جس تدبیر کے ذریعے مخالف حالات کا مقابلہ کیا جا سکتا ہے, مشکلات کا سامنا کیا جا سکتا ہے. تقدیر پر ایمان کے ساتھ تدبیر اختیار کرنا یہی مومن کی شان ہوا کرتی ہے. آپ کو بتاؤں, یہ جو تقدیر اور تدبیر کا معاملہ, اس معاملے میں لوگ تین قسم کے ہوا کرتے ہیں. لوگ تین قسم کے ہوا کرتے ہیں. ایک تو وہ جو کسی بھی مصیبت پر خوب چیختے ہیں, چلاتے ہیں, واویلا مچاتے ہیں, شکایت کرتے ہیں, لیکن نہ تو توبہ و استغفار کر کے اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹتے ہیں, نہ ہی دنیاوی تدبیر اختیار کر کے اپنے معاملات کو سدھارنے کی کوشش کرتے. وہ چیختے ہیں, چلاتے ہیں, پریشانی کا اظہار بھی کرتے ہیں, وہ ادھر ادھر دیکھتے بھی ہیں, لیکن نہ اللہ کی طرف پلٹ کر آتے ہیں, نہ جائز جو تدبیر ہو وہ تدبیر اختیار کرتے ہیں. ایک قسم ان لوگوں کی. دوسری قسم ان لوگوں کی ہیں جو لوگ تدبیر, جو لوگ اللہ تعالیٰ پر ایمان بھی رکھتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ پر یقین بھی رکھتے ہیں, لیکن دنیا جو دار الاسباب بنائی گئی ہے اسباب اختیار کرنا نہیں چاہتے. وہ سمجھتے ہیں کہ میرا اللہ پہ توکل ہے, میں مومن ہوں تو اللہ تعالیٰ میری مدد کر دیں گے. سبحان اللہ, اسباب اختیار کرنے کا اسلام نے جو حکم دیا ہے اس کو نہیں کرتے. پہلے لوگوں کے مقابلے میں یہ آدھے اچھے ہیں کہ ایک سبب تو کم از کم اختیار کرتے, لیکن پھر بھی یہ آدھے برے ہیں کہ ان لوگوں نے تدبیر کو نہیں اختیار کیا. تیسری قسم ان لوگوں کی ہے جو لوگ تدبیر ہی تدبیر میں لگے رہتے ہیں, تدبیر ہی تدبیر میں لگے رہتے ہیں, اللہ تعالیٰ سے رشتہ جوڑنے کی انہیں زندگی میں کبھی توفیق نہیں ہوتی. میرے بھائیو, معاف کرنا, آج ہمارے اپنے ملک کے اندر جو صورتحال ہے شاید ہم میں کی اکثریت انہی تین زمروں کے اندر بٹی نظر آتی ہے. ایک تو وہ ہے, اور یہ اکثریت ہے, بلا مبالغہ اکثریت ہے, جن کو شکایت ہے, جو ناراض ہے, جو لکھ رہے ہیں, جو بول رہے ہیں, جو کوشش سب کر رہے ہیں, لیکن کیا نہ تدبیر کے راہ میں آگے بڑھ رہے ہیں, نہ اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ کر آنے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ دیکھ لو کتنے مسلمان ہیں, شکایت سب کو ہے, درد ہر کوئی محسوس کر رہا ہے. آج میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسا بھی مسلمان ہو جو یہ کہتا ہو کہ نہیں میں مطمئن ہوں. نہیں, ہر مسلمان کے دل میں کہیں نہ کہیں بے چینی پنپ رہی ہے. کوئی بول رہا ہے, کوئی خاموش ہے, کوئی بے چینی کا اظہار کر رہا ہے, کوئی اپنی بے چینی کو دبائے ہوئے ہے, لیکن پریشان ہر کوئی ہے. لیکن معاملہ کیا ہے؟ معاملہ یہ ہے کہ نہ تقدیر کے اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ کر اپنی تقدیر سدھارنے کی بات ہے, نہ تدبیر اختیار کر کے سنورنے کی بات ہے. ایک بڑی تعداد ایسی ہی ہمارے سماج کے اندر ہے. اور دوسری طرف بہت سارے وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ سے تعلق جوڑ رہے ہیں, یہ بڑے اچھے لوگ ہیں, اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر خیر رکھا ہے, لیکن یہ مکمل نہیں, یہ ادھورے ہیں. آپ دیکھ لو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے بڑا ایمان والا کون ہو سکتا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پوری زندگی یہی سبق سکھایا, پڑھایا, عمل کروایا کہ آپ نبی ہیں, ایمان میں آپ سب سے اونچے, لیکن دنیاوی معاملات کے لیے آپ کو اسباب اختیار کرنے پڑیں گے. ہاں, اسباب کے ساتھ آپ کا ایمان آپ کا بہت بڑا سہارا بن جائے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کا سفر کیا, کیسے مشکلات بڑا سفر تھا, کیسی کیسی پریشانیاں, جان کا کس قدر دھوکا اللہ کے نبی کے سر پہ منڈلا رہا تھا. اللہ تعالیٰ چاہتے تو کیا یہ مشکل تھا کہ کسی فرشتے کو بھیجتے مکہ سے اٹھا کے مدینہ میں اللہ کے نبی کو بٹھا دیتا, کچھ مشکل تھا؟ لیکن اللہ نے کیا کیا, کہا یہ دار الاسباب ہیں, یہاں آپ کو ان حالات کا سامنا کرنا پڑے گا. جنگ احد میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہوئے, کیا ضرورت تھی اللہ کے نبی کو زخمی ہونے کی؟ اللہ تعالیٰ چاہتے تو مشرکین مکہ کو چٹکی میں ختم کر دیتے, اسلام غالب آ جاتا, سب ہو جاتا, بدر ہوئی, احد ہوئی, خندق ہوئی, فتح مکہ ہوئی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زندگی میں بنفس نفیس 18 سے زیادہ غزوات میں شرکت کی, کیوں کی؟
اس لیے کہ یہ دنیا دار الاسباب ہے. ایمان والا اللہ پہ توکل کے ساتھ اسباب کو اختیار کرو. یمن کے کچھ لوگ حج کے لیے آیا کرتے تھے تو راستے میں کھانے کے لیے زیادہ سفر نہیں لیتے تھے. یہ کہتے تھے ہمیں اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ ہے, ہم اللہ کی راہ میں نکلے ہمیں اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ ہے. اللہ نے ان کو سکھایا, کہا وتزودوا, لوگوں تم ایمان والے ہو صحیح, لیکن دنیا میں اللہ پہ بھروسے کا مطلب یہ بھی ہے کہ پہلے اسباب اختیار کرو پھر اس کے بعد اللہ پہ بھروسہ کرو. توکل یہ ہے کہ تم زیادہ سفر لے لو پھر اللہ پہ بھروسہ کیا کرو. میرے بھائیوں یہ بھی ہونا چاہیے. اور تیسری طرف جو قوم ہے وہ یہ جن کے پاس بڑی تدبیریں ہیں, بڑے منصوبے ہیں, بڑے پلان ہیں, لیکن ایسا لگتا ہے کہ وہ اپنی منصوبہ بندی کی بنیاد پہ قسمت بدل کر رکھ دیں گے. یاد رکھنا, میری اور آپ کی قسمت, اس قوم ملت کی قسمت کسی کے ہاتھ میں اللہ نے نہیں رکھی, نہ ہمارے اور آپ کے ہاتھ میں ہے, نہ ان کے جو ہماری قسمتوں کے فیصلے کرنا چاہتے ہیں. قسمتوں کے فیصلے تو آسمان کے اوپر سے اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے. آپ کی میری تدبیر کسی کام نہیں آئے گی اگر اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارا ذمہ دار نہ ہو, اللہ تعالیٰ ہمارے معاملات کا والی اور مولا نہ ہو جائے. اس لیے تدبیر پہ بھروسہ کر کے بیٹھنا بھی غلط ہو جائے گا. اس لیے بھائیو تدبیر کے ساتھ تقدیر, اللہ تعالیٰ کی مدد اور اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹنے کا بھی انتظام کرو. اصل جو کرنے کا کام ہے وہ یہ کہ ہم ان دونوں میدانوں میں بیک وقت محنت کریں, امت کو دین کی طرف واپس بھی لائیں اور حالات کا سامنا کرنے کے لیے تدبیر کو بھی اپنائیں. صحابہ کے بارے میں جو جامع ترین تبصرہ اس باب میں کیا گیا وہ یہی ہے کہ صحابہ دن کے غازی تھے تو رات کے نمازی بھی تھے. وہ دن میں دشمنوں سے جنگ کیا کرتے تھے لیکن تہجد میں اٹھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے مدد بھی طلب کیا کرتے تھے. سلف صالحین کا یہی نمونہ آج میری اور آپ کی رہنمائی کرے گا کہ ہم دین کی طرف بھی آئیں تدبیر کی طرف بھی آئیں. میرے بھائیوں بات ختم کرنے سے پہلے کچھ اہم باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. جہاں تک بات ہے تدبیر کی کہ کیا تدابیر ہم اختیار کر سکتے ہیں, تو اس سلسلے میں کچھ باتیں بڑی تیزی کے ساتھ میں ذکر کرنا چاہتا ہوں. آپ سمجھدار حضرات ہیں, اشاروں میں بات آپ حضرات سمجھ جائیں گے. بھائیوں تدبیر کے باب میں سب سے بڑا المیہ ہمارا اور آپ کا یہ ہے کہ ہم حالات کے بہاؤ پہ بہنے والے لوگ ہیں, نہ ہماری کوئی منزل متعین ہے نہ کوئی ہمارے پاس کوئی منصوبہ. سامنے والے جس رخ پہ بہائے ہم اس پہ بہتے چلے جاتے ہیں. ہماری ساری زندگی صرف رد عمل ہی رد عمل ہے, ریاکشن ہی ریاکشن ہے. اس دنیا میں سر اٹھا کر جینے کے لیے جس قسم کی ایک منصوبہ بندی ہونی چاہیے, جس قسم کی ہمارے اور آپ کے پاس توجہ ہونی چاہیے, نہیں. وقتی رد عمل ظاہر کیا پھر غافل ہو گئے. آج آپ بتاؤ بھائیو صورتحال بہت زیادہ خطرناک رخ اختیار کرتی جا رہی ہے. میں آپ کے سامنے ڈرانے والی بات نہیں, میں نے پہلے کہا ہے اللہ پہ بھروسہ رکھ کے صحیح تدبیر اختیار کرو. تدبیر کے بعد میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ صورتحال خطرناک رخ اختیار کر رہی ہے, ورنہ اللہ تعالیٰ کی نظر کرم ہو تو کچھ نہیں بگڑا, کچھ نہیں بگڑے گا انشاءاللہ. لیکن بھائیو تدبیر کے بعد میں جو بات کہنا چاہتا ہوں, سب سے بڑا المیہ اس وقت ہمارا اپنا یہ ہے کہ اتنے کروڑ میں ہماری اور آپ کی تعداد ہے لیکن پورے ملک کے اندر ہماری اپنی ملکی سطح پر ہماری رہنمائی کرنے والی کوئی ایک قیادت, کوئی ایک اجتماعیت ہمارے پاس نہیں ہے. یہ سچائی نہیں ہے کہ ہماری ساری جمعیتیں, ساری جماعتیں, ساری تنظیمیں سب آل انڈیا ہے لیکن سب مل کر ایک نہیں بن پائی ہیں. آج اس کا نتیجہ کیا ہے آپ کو پتا ہے؟ چار دن سے آپ دیکھ لیجئے ہندوستان کے طول و عرض سے مسلم نوجوان ہو یا ہمارے اپنے پڑھے لکھے لوگ ہو یا ہماری اپنی عوام ہے, یہ سوال بار بار اٹھا رہی ہے کہ ہمیں ان حالات میں کیا کرنا چاہیے. کوئی مجھے بتا سکتا ہے کہ ملکی پیمانے پہ کوئی ایک یا دو نکاتی کوئی ایجنڈا اس امت کو دیا گیا ہو؟ پورے ملک کے اندر ہمارے پاس ایسی کوئی اجتماعیت نہیں نظر آتی. میرے بھائیو ایک ہمارا بورڈ ہے مسلم پرسنل لا بورڈ, اس کی بھی اپنی محدود ایک بات ہے. میں کہوں ان لوگوں نے جو اپنے لیے میدان کار منتخب کیا اس میں تمام تقریباً اہم تنظیمیں موجود ہیں لیکن ان کا دائرہ صرف پرسنل لا, مسلمانوں کے جو شخصی قوانین ہیں ان کے تحفظ تک محدود ہے. سوال یہ ہے کہ آج مسئلہ صرف پرسنل لا کا نہیں رہ گیا, پوری امت کے وجود کا جب مسئلہ بن گیا ہے تو ایسا کوئی اتحاد, ایسی کوئی اجتماعیت ہمارے پاس نہیں. یہ ہمارا سب سے اہم مسئلہ.
تدبیر یہ ہونی چاہیے کہ ہم اپنے سارے مسائل کے ساتھ پسند اللہ کے معاملے میں جب ایک بورڈ بنا سکتے ہیں، ملکی پیمانے پر ہماری اپنی کوئی اجتماعیت کیوں نہیں ہو سکتی؟ اور یہ ہونی چاہیے. اور اسی صورتحال کا نتیجہ یہ ہے کہ ایک طرف تو کوئی رہنمائی پورے ملکی پیمانے پر نہیں، اور دوسری طرف کہیں نہ کہیں سے رہنمائی کے لیے اب یہاں سے ایک مشورہ دیتا ہے، وہاں سے ایک مشورہ دیتا ہے، اب اس مشورے پہ سامنے سے کوئی کاؤنٹر کرتا ہے، ادھر سے کوئی اسے کاؤنٹر کرتا ہے. جو الٹے مسیدے جیسے بھی مشورے آتے ہیں، ان مشوروں کو قبول کرنے کے سلسلے میں بھی کوئی بات یاد رکھو، قوم کے مسائل اگر عوام الناس کے حوالے کیے جاتے ہیں وہ قوم کبھی سربلند نہیں ہوا کرتی. قوم کے مسائل قومی سطح پر سمجھدار قیادت کو طے کرنی چاہیے، تبھی جا کر اس دنیا کے اندر آپ اسباب کی دنیا میں کامیاب ہو پائیں گے. یہ بات ہم اور آپ کو سمجھنی چاہیے. اور اس اجتماعیت کے سلسلے میں ایک بات آپ کے سامنے میں ضرور کہوں گا، اس اجتماعیت کے سلسلے میں ایک بات ضرور کہوں گا، میں نے ایک بات دیکھی، وہ آپ لوگ بھی دیکھ رہے ہیں، سب جانتے ہیں، ہم میں سے ہر کوئی دوسرے کو الزام دے رہا ہے، کوئی جماعتوں کے ذمہ داروں پہ اعتراض کر رہا ہے، کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ علماء کچھ نہیں کر رہے، تیسرا کہہ رہا ہے کہ ہمارے اپنے جو سیاسی لیڈر ہیں کچھ نہیں کر رہے. میرے بھائیو، اجتماعیت کے اندر ایک بات یہ بھی ضروری ہوتی ہے کہ اگر وہ نہیں کر رہے، یہاں بیٹھ کر باتیں کرنے سے اچھا ہے کہ ہم مل ملا کر ایک ماحول پیدا کرنے کی کوشش کریں، ہم اپنے ذمہ داروں سے ملیں، ہم اپنے جو متعلقین ہیں ان سے مل کر کام کرنے کی کوشش کریں. یہ سچ ہے کہ کمزوری ادھر بھی ہے، یہ سچ ہے کہ کمزوری ادھر بھی ہے، کمزوری ادھر بھی ہے اور کمزوری ادھر بھی ہے. اور ادھر کی کمزوری کیا ہے؟ حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں قصہ مشہور ہے، تبرخین نے لکھا ہے، کسی نے حضرت علی سے پوچھ لیا کہ اے خلیفہ، اے امیر المؤمنین، ہم نے ابو بکر اور عمر کا دور بھی دیکھا، بڑا پورا من دور تھا، کبھی کوئی فتنہ نہیں، کبھی کوئی جھگڑا نہیں، کبھی کوئی لڑائی نہیں، اور آپ کی خلافت بھی دیکھ رہے ہیں کہ جس میں مسلمانوں کے اندر اختلافات ہیں، جنگیں ہوئی ہیں، یہ سب کچھ ہوا ہے، اس کا سبب کیا ہے؟ علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ جواب مورخین نے نقل کیا، کہا اس کا سبب یہ ہے کہ جب ابو بکر اور عمر خلیفہ تھے تو ان کی رعایا ہم جیسے لوگ تھے، اور آج اگر میرے زمانے میں فتنے، اس کا سبب یہ کہ میری رعایا تم جیسے لوگ ہیں. میرے بھائیوں، یاد رکھنا، قومی مسائل میں ہو یا پھر کسی بھی مسئلے میں، صرف قیادتوں کو متعون کرنا یہ ہماری اور آپ کی ایک کمزوری ہے، اس میں ہونا یہ چاہیے ہم سب مل جل کر چلنے کی کوشش کریں. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ غلطی کسی کی نہیں، خلل ادھر بھی ہے، خلل ادھر بھی ہے، لیکن یہ وہ کشتی ہے جس پر ہم سب ایک وقت سوار ہیں، اور ہم سب کو اپنا اپنا کردار ادا کرنا چاہیے، تبھی ہم اپنی منزل پر پہنچ پائیں گے. ان حالات میں بجائے اس کے کہ ان کی خرابیاں گنائیں، ان پر اعتماد کر کے ان تک پہنچ کر ان کو ساتھ لے کر کچھ آگے بڑھنے کی تدبیر ہم اور آپ کریں، اس بات کی طرف آپ کی میں توجہ پھیرنا چاہتا ہوں. تیسری بات جو اس سلسلے میں کہنا چاہوں گا وہ بات یہ ہوگی کہ میرے بھائیوں، منصوبہ ایسے بناؤ کہ جو منصوبہ آج کے حالات کا صرف مقابلہ نہ کرے. ہم ایک اس ملک میں رہ رہے ہیں تو کہاں سے ہم شروع ہوئے تھے، کہاں پہنچے ہیں، اس کو دیکھتے ہوئے آئندہ کے لیے منصوبہ بنائیں. وقت اجازت نہیں دیتا، لیکن پھر بھی ایک دو باتیں یہ ضرور کہوں گا کہ یہ سچائی نہیں ہے کہ قومی پیمانے پہ ہماری جتنی کوششیں ہوتی ایک وقتی رد عمل ہوتا ہے، اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی منصوبہ قومی سطح کا نہیں ہے. کیا یہ سچائی نہیں ہے؟ اگر آپ ووٹ بینکنگ کی بھی بات کریں، کیا یہ سچائی نہیں؟ پچھلے 70 سال میں ہم نے شاید ہی کبھی یہ سوچ کر کسی پارٹی کو ووٹ دیا ہو کہ یہ پارٹی ہمارے لیے کیا بہتر کر سکتی، ہم نے تو ہمیشہ یہی سوچ کر دیا یہ ہمارا دشمن ہے لہذا اسے جتانا چاہیے. یہ کیسی ذہنیت ہے ہماری رد عمل کی؟ ہم نگیٹو تھنکنگ کے عادی ہو گئے، ہم جو منفی سوچ کے عادی ہو گئے، ہم یہی دیکھتے رہے کہ کسی کے شر سے کیسے بچیں گے، یہ ہم نے کبھی نہیں سوچا کہ ہمارے معاملات کو کون سنبھالے گا. سبحان اللہ، چھوٹی چھوٹی یہاں جو ہے آبادیاں، چھوٹی چھوٹی ذات پات کے لوگ اپنی منصوبہ بندی کر کے کہاں چلے جاتے. بھائیو، میں سیاست کی بات نہیں کر رہا ہوں، سیاست سے آگے میں پورے ہمہ جہتی پروگرام کی بات کر رہا ہوں. اس میں معیشت بھی ہے، اس میں مسلمانوں کے تشخص کی بات بھی ہے، مسلمانوں کے وجود کی بھی بات ہے. رد عمل والی، وقتی رد عمل والی پالیسی چھوڑ کر پالیسی ایسی بنائیں کہ ہم اور آپ آگے بڑھنے کی کوشش کریں. یہ سچائی ہے کہ لوگ ہمیں الجھا رہے ہیں، یہ ایک مدعے کے بعد دوسرا مدعا اچھال رہے ہیں، اور ہم ایک کے بعد دو، دو کے بعد تین اسی میں الجھے ہوئے ہیں. نتیجہ کیا ہے؟ وہ جو مسائل آ رہے ہیں ان کا سامنا کرنے میں ہم پریشان ہیں، لیکن تعمیری رخ پر آگے بڑھنے کا کوئی منصوبہ یہ ہمارے پاس نہیں نظر آتا. کرنا کیا؟ دو رخ پر کام کریں،
ایک تو یہ کہ قوم کے لیے ایسا تعمیری منصوبہ دیں کہ حالات کچھ بھی ہو یہ ترقی کا سفر جاری رہنا چاہیے، اور دوسرے نمبر پر وقتاً فوقتاً جو مدعا ہمارے سامنے آیا ہے ہم اس کا موازنہ مقابلہ کیسے کریں، اس کے لیے وقتی طور پہ تدبیر کریں، یہ بھی ہونا چاہیے۔ بھائیو میں یہ بات آپ کے سامنے کہنا چاہتا ہوں، عام طور پہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ جمہوری ملک کے اندر مظاہرات یا پھر یہ کہ سڑکوں پہ نکلنا یہ جو ہے سب سے بہتر راستہ ہوتا ہے کسی بھی فیصلے کو بدلنے کا۔ میں آپ کو یہ بات بتا دینا چاہتا ہوں کہ شاید اب کی بار ان معاملات کے اندر ہم لوگ بہت بڑی غلطی کرنے جا رہے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ غلطی میں کیوں کہہ رہا ہوں؟ آپ اس کو ذرا سنجیدگی سے سمجھنے کی کوشش کریں۔ بھائیو ان کو فیصلہ لینا تھا، وہ آپ کی میجورٹی مائنورٹی سے وہ جو ہے اپنا فیصلہ بدلنے والے نہیں، وہ فیصلہ ہو چکا، قانون بن چکا۔ اب آپ ہوگا کیا، عام طور پہ ہوتا ہے ایک مظاہرہ کیا، دو مظاہرے کیے، اس کے بعد پھر اپنی روز مرہ کی زندگی میں مشغول ہو گئے۔ یہ قانون بنانے سے پہلے انہیں پتا ہے کہ دو چار دن، چار چھ دن، ایک ماہ، دو ماہ مظاہرے ہوں گے، اس کے بعد سب نارمل ہو جائے گا۔ آپ وہی کر رہے ہیں جس کی ان کو پہلے سے توقع ہے۔ آپ بتائیں، ماضی میں بھی ہم اور آپ نے یہ منظر دیکھا کہ مسلمانوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جب کارٹون بنے تھے تو بڑے مظاہرے کیے۔ آپ مجھے بتائیں ان مظاہروں کے بعد سچے دل سے کیا مسلمانوں نے کوئی ایسا اقدام کیا جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت و ناموس کے تحفظ کا سبب بن سکے؟ کیا ہمارے مظاہروں کی وجہ سے کچھ بدل سکا؟ کم از کم جو ظالم تھے ان کے خلاف واقعی معنوں میں کاروائی ہو سکی؟ ایک اچھا مقدمہ ان کے خلاف ہم لڑ نہیں سکے؟ یہ ہماری کمزوری ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ جمہوریت میں ایک مظاہرہ کر کے ہم نے اپنی ذمہ داری ادا کر دی، اسے ہونے والا نہیں۔ سمجھیے ان معاملات کو، اور ان معاملات کو سمجھ کر اور آگے بڑھنے کی کوشش کیجیے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ سڑکوں پہ اتر کے توڑ پھوڑ مچائیں، لوگوں کا نقصان کریں، شریعت اس کی اجازت آپ کو نہیں دیتی۔ اور جو آپ پرسکون مظاہرے کی بات کرتے ہیں، اس سے سچائی تاریخ کی ماضی قریب تک یہ بتاتی ہے کہ اس سے کچھ بدل نہیں رہا ہے، ہمیں اس سے آگے بڑھ کر کچھ سوچنا پڑے گا۔ بھائیو کیا ہونا چاہیے؟ اس سلسلے میں میں یہ بات مانتا ہوں کہ مجھ جیسا یا کوئی اور عالم آپ کے سامنے دو چار مشورے دے تو پھر وہی بات ہوگی کہ ہر گلی ایک نیا مشورہ، ہر جگہ ایک نیا پیغام ہے، اور امت پریشان ہے کہ میں اس کی مانوں کہ اس کی مانوں۔ ہونا یہ چاہیے کہ قومی سطح پہ ہمارے جو ذمہ دار ہیں وہ لوگ ہماری اس معاملے میں رہنمائی کریں، اور اگر ہم سے کسی قسم کی مدد وہ چاہتے ہیں ہم ان کے دست و بازو بنے، ان کے ساتھ کھڑے ہوں۔ لیکن جو مشورے آئے ہیں ان میں سے دو تین باتیں لگتی ایسی ہیں کہ شاید ان کے ذریعے کچھ بھلا ہو سکتا ہے۔ ایک مشورہ یہ آیا ہے کہ ہم اور آپ اب شاید سڑکوں پہ نکل کے اس کو بدلنے کی پوزیشن میں نہیں رہ گئے، اس لیے قانونی سطح پر اس کو لڑنے کی کوشش کریں، قانونی سطح پر اس کا مقابلہ آخری حد تک کرنے کی کوشش کریں۔ پوری طرح نہ بدلے تو کم از کم کچھ شکوں کا اضافہ ہو، تاکہ اس کے شر کو ختم نہیں کیا جائے تو کم از کم اس فیصلے کے شر کو گھٹایا جا سکے۔ ایک اور دوسرا فیصلہ، اور یہ فیصلہ قومی پیمانے کا ہے، اس پہ ہم اور آپ کو فیصلہ نہیں سنا سکتے۔ ایک مشورہ یہ آ رہا ہے کہ این آر سی کے حوالے سے قومی سطح پر مخالفت کا کوئی پروگرام بنایا جائے، شاید ہو سکتا ہے ایسا کوئی پروگرام کامیاب ہو جائے، لیکن اس کے لیے ضروری ہوگا کہ یہ صرف مسلمانوں کی طرف سے نہ ہو کر یہاں کی انصاف پرور غیر مسلم جو رعایا ہے ان کے ساتھ مل کر اسے ملک کے مسئلے کے طور پہ لڑا جائے، نہ کہ مسلمانوں کے مسئلے کے طور پر اس کا مقابلہ کیا جائے۔ ہم سب مل کر اپنے اپنے علاقائی سطح پر کام کرنے کی کوشش کریں۔ اور تیسری بات جو میں کہنا چاہوں گا وہ بڑی اہم ہے بھائیو، وہ کیا ہے؟ دیکھو بہت سارے قانون بن جاتے ہیں لیکن قانون کا نفاذ کرنے والی یہ جو مشنریاں یا پھر یہ جو ادارے ہیں، ان اداروں کے اندر آپ کے علاقائی سطح پر مضبوط تعلقات ہوں، علاقائی سطح پر آپ کی اچھی پکڑ ہو، تو آپ قانون کو باقی رہتے ہوئے قانون کو بے اثر کر سکتے ہیں۔ اگر آپ یہ معرکہ ملکی پیمانے پہ فتح نہیں کر پائے، ملکی پیمانے پہ شر کا خاتمہ نہیں کر پائے، تو کم از کم اتنا کرو کہ اپنے شہر، اپنے علاقے، اپنی بستی کے اندر وہ حالات، وہ تعلقات، وہ صورتحال پیدا کرو کہ کم از کم آپ کے علاقے میں اس قانون کا اگر کسی مسلمان پر یا حتیٰ کہ کسی غیر مسلم پر بھی غلط استعمال ہوتا ہے تو اس کے مددگار بن کر آپ کھڑے ہو۔ علاقائی سطح پر بھی اگر ہم کامیاب ہو گئے تو انشاءاللہ اس کے شر سے بچنے کی کوشش ہو سکتی ہے۔ میں اپنی بات کو مختصر کرتے ہوئے یہی کہنا چاہوں گا کہ اول و آخر اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ کر آؤ۔ رب چاہے گا دنیا میں کوئی طاقت ہمارا بال بھی باقا نہیں کر سکتی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہ دعا کرتے تھے کہ اللہم لا مانع لما اعطیت، اللہ تعالیٰ تو دینا چاہے تو دنیا کی کوئی
کوئی طاقت روک نہیں سکتی. وَلَا مُعْتِيَ لِمَا مَنَعَتْ، اللہ تعالیٰ تو روک لے تو دنیا کی کوئی طاقت دے نہیں سکتی. وَلَا يَنفَعُ ذَا الْجَدِّ مِنْكَ الْجَدِّ، تیرے مقابلے میں کسی آدمی کا نصیب بھی کسی کے کام نہیں آتا ہے. میرے بھائیو، برے حالات میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو جو دعا سکھلائی گئی، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی یہ دعا پڑھی، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل. یہ دعا کثرت سے پڑھنے کا اہتمام کریں. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو جب آگ میں پھینکا گیا تھا، اللہ تعالیٰ نے اس آگ کو ٹھنڈا کر دیا تھا. صحیح بخاری کی روایت میں یہ صراحت موجود ہے کہ اس وقت حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام یہی دعا پڑھ رہے تھے، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کافی ہے اور وہ بڑا بہترین کارساز ہے. یہی دعا پڑھتے ہوئے، یہی دعا پڑھنے کی تلقین کرتے ہوئے میں اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ سے میری اپنی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو اپنی دنیا کی ان مشکل حالات میں اللہ تعالیٰ سے سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ کی بندگی میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم اللہ کے ہو جائیں، اللہ ہمارا ہو جائے. ہم اللہ کی عبادت کرنے والے ہو جائیں، اللہ ہمارے معاملات کا ذمہ دار ہو جائے. اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو توحید کی دعوت کو عام کرنے، سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کو پھیلانے، شرک اور بدعت کا خاتمہ کر کے سچے اسلام اور صحیح اسلام کو اس سماج میں عام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو ہر قسم کے شر سے محفوظ رکھے، دشمنوں کے مکر سے محفوظ رکھے. اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو دنیا کے سازشوں سے، مکاریوں سے، ان کی عیاریوں سے اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں رکھے. اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. حاضرین گرامی، خطبہ اولا سے پہلے میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ پڑھی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں دشمنان اسلام کا کردار بتایا ہے اور اس کے مقابلہ کرنے کا مختصر سا حل اللہ تعالیٰ نے جو ہمارے اور آپ کے سامنے پیش کیا. اللہ نے فرمایا، ان تمسسکم حسنۃ تسؤہم، اگر تمہیں کوئی اچھائی پہنچتی ہے، تمہارا کوئی بھلا ہوتا ہے، تو ان کو بہت برا لگتا ہے. وَإِن تُصِبْكُمْ سَيِّئَةٌ يَفْرَحُوا بِهَا، اور جب کبھی تمہیں کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو وہ بہت خوش ہوتے ہیں، یہ ان کی صورت حال ہے. لیکن اللہ نے حل یہ بتایا، وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا، اگر تم ثابت قدم رہو اور تقوی کا راستہ اختیار کرو، لَا يَضُرُّهُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا، ان کا کوئی مکر تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا ہے. اِنَّ اللَّهَ بِمَا يَعْمَلُونَ مُحِيطٌ، یہ جو کچھ کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ نے اسے اپنے گھیرے میں رکھا ہوا ہے. یہی پیغام میں ایک مرتبہ پھر آپ کے سامنے دہراتا ہوں. اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو سن کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.